हेलो एंड वेलकम टू ज़ूम इन। आई एम ज़ुनैरा अज़हर। जनरल इलेक्शंस 2024 को एक साल मुकम्मल, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी का क्या बना? सिक्योरिटी, इकोनॉमी एंड स्टेबिलिटी, हुकूमत कहाँ खड़ी है? वोटर्स से पीस का वादा करने वाले ट्रंप सदर बनते ही बदल गए। ऑल दिस इन टुडेज़ ज़ूम इन। लेट्स स्टार्ट विद आवर फर्स्ट स्टोरी। आज एक साल मुकम्मल हो गया है 2024 में होने वाले इलेक्शंस को। पीटीआई आज का दिन यौम स्याह के तौर पे मना रही है और गवर्नमेंट यौम तामीर व तरक्की। नारे और दलाइल, नैरेटिव शायद दोनों तरफ हैं, लेकिन बेसिक क्वेश्चंस कुछ और हैं। एक बेसिक सवाल तो ये भी है कि 2022 के 2 साल बाद जो मुश्किल से डिलेड इलेक्शंस हुए, क्या इस नए पॉलिटिकल अरेंजमेंट ने पाकिस्तान को कुछ डिलीवर किया है? पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा 2022 में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कामयाब हुआ, यानी उसके ज़रिए से अपोजिशन ने गवर्नमेंट गिराई। उसके बाद एक सिलसिला शुरू हुआ पॉलिटिकल केओस का, या जिसको सारे इंस्टेबिलिटी कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इलेक्शंस देर से हुए। 60 रोज़ की जो एक आईनी मुद्दत है इंतखाबात कराने की, वो भी फॉलो नहीं की गई। इस दौरान इलेक्शन कमीशन का किरदार भी इंतहाई कंट्रोवर्शियल रहा। पीटीआई को इलेक्शन से बाहर रखने की डिलिबरेट कोशिश की गई। पार्टी के खिलाफ क्रैकडाउन भी हमने विटनेस किया और फिर पीटीआई से इंट्रा पार्टी इलेक्शन ना कराने के नाम पे इंतखाबी निशान भी वापस ले लिया गया। यूँ जितने कैंडिडेट्स थे पीटीआई के, उनको आज़ाद यानी कि इंडिपेंडेंस के तौर पे ये इलेक्शन लड़ना पड़ा। किसी को कोई इंतखाबी निशान मिला, किसी को कोई मिला। इलेक्शन डे पे उसके बावजूद लोगों ने भरपूर जवाब दिया, हालांकि इंटरनेट डाउन था। वोट बहुत तादाद में पड़ा और इंतखाबात के बाद बहुत देर तक ये डिस्कशन जारी रही। एक कंफ्यूज्ड स्टेट ऑफ अफेयर्स रहा कि गवर्नमेंट किसकी बनेगी। एक वक्त पे तो यूँ भी लगा कि शायद पीटीआई और पीपल्स पार्टी मिल के गवर्नमेंट बना लें, लेकिन ऐसा नहीं हो सका और फिर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी, पीडीएम के पुराने इत्तेहादी, उन्होंने मिल के गवर्नमेंट बना ली। इन इंतखाबात का जो मैंडेट है वो आज भी मुतनाज़ है, इसके ऊपर डिस्कशंस हो रही हैं। पीटीआई इस गवर्नमेंट को फॉर्म 47 की गवर्नमेंट कहती है और 2022 के बाद से जो शुरू होने वाला पॉलिटिकल केओस था वो आज भी किसी ना किसी शक्ल में जारी है। अगरचे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स कुछ बेहतर देखने को मिल रहे हैं। कल आने वाली फिच की रिपोर्ट और आज आईएमएफ की रिपोर्ट यही कह रही है, लेकिन इसके बावजूद इकोनॉमिक स्टेबिलिटी से इकोनॉमिक ग्रोथ तक का सफ़र एक लंबा सफ़र है और आईएमएफ के मुताबिक ही पाकिस्तान की ग्रोथ रेट 3% रहने की तवक्को है, जबकि जब गवर्नमेंट गिराई गई थी 2022 में, उस वक्त हमारी ग्रोथ रेट 6% थी। जो इकोनॉमिक ग्रोथ हमने अचीव करनी है, उसके लिए जो एक इस्तेहकाम वाला एनवायरनमेंट चाहिए, जब तक वो नहीं मिलेगा प्रॉब्लम शायद परसिस्ट करता रहे। इस एक साल के दौरान पीटीआई ने कई स्ट्रैटेजीज चेंज की, मुख्तलिफ ऑप्शंस अपना के देखे, लॉन्ग मार्च किए, एहतजाज किए, फाइनल कॉल दी, मुज़ाकरात किए, लेटर्स लिखे, लेकिन मतलूबा मकासद हासिल नहीं कर पाए। शायद अभी तक रियलिटी से दूर हैं। दूसरी तरफ गवर्नमेंट इस वक्त बज़ाहिर स्ट्रॉन्ग फुटिंग पे नज़र आती है। एक पेज इंटैक्ट है। 26वीं तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट से गुड टू सी यू की आवाज़ें नहीं आती। पैका एक्ट के बाद जो भी बची खुची फ्रीडम ऑफ स्पीच है वो भी कंट्रोल में ले ली गई है। इसके अलावा कौमी असम्बली से मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल, इस्लामाबाद के रेड जोन में धरनों पे पाबंदी के कवानीन भी मंजूर करा लिए हैं गवर्नमेंट ने। इस दौरान कई अहम इवेंट्स, इंटरनेशनल इवेंट्स भी हुए पाकिस्तान में। एससीओ की हमने मेज़बानी की, आज स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस हो रही है, 30 ईयर्स के बाद चैम्पियंस ट्रॉफी हो रही है। अगर एक साल का ये सफ़र देखें जनरल इलेक्शंस का, तो बहुत कुछ हुआ है और हुकूमत तो शायद मजबूत है, लेकिन जो कुछ सुप्रीम कोर्ट में हो रहा है, जो कुछ हम विटनेस कर रहे हैं जर्नलिस्ट के सेंटिमेंट्स की शक्ल में, और हम जो पॉलिटिकल लैंडस्केप में ख़ुद सियासतदानों की पॉलिटिकल स्पेस को कम होता देख रहे हैं, सवाल ये है कि वो स्पेस तो रहनी चाहिए। वो रहेगी तो आप गवर्नेंस कर सकेंगे, डिलीवर कर सकेंगे। क्या इस बारे में कोई वरिड है? बात करते हैं। हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं मलिक अहमद खान बचर, जिनका ताल्लुक़ है पीटीआई से, और उनके साथ सीनियर एनालिस्ट एंड जर्नलिस्ट मुबशर बुखारी साहब। थैंक यू बोथ ऑफ यू फॉर जॉइनिंग मी। बचर साहब, आपसे स्टार्ट कर लेती हूँ। एक साल मुकम्मल हो गया जनरल इलेक्शंस 2024 को, और आज आप लोग यौम स्याह मना रहे हैं, तो सवाबी का जलसा कैसा रहा? आप लोग तो पंजाब के, आप लोग भी सवाबी गए हुए थे।
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بالکل ہمارا نارتھ کے جو ڈسٹرکٹس تھے ہم نے ثوابی جانا تھا. باقی ڈسٹرکٹس نے اپنے اپنے ہیڈ کوارٹرز پہ اور اپنی کنسٹیٹوئنسیز میں ہی کام کرنا تھا اور وہاں پہ انہوں نے کیا. اور تو ہم ادھر ثوابی پنجاب تو میں بہت کیونکہ 144 تھی اس لیے آپ لوگوں نے یہ ڈیسیجن لیا کہ سب کچھ ادھر ہی ڈائریکٹ کر دیں, ایک پاور شو کر دیں اچھا سا. جی نہیں, پنجاب میں جو 144 لگی ہے وہ تو رات کو لگی ہے نا جی, رات کو 12 جی بجے لگی ہے. یعنی 144 جو انہوں نے ایک مزے کا خیز بنا دیا ہے نا جی, اس کے لیے باقاعدہ آپ کو ایک بیک گراؤنڈ چاہیے ہوتا ہے. اگر آپ 144 لگا رہے ہیں تو آپ کم از کم ایک پارٹی نے اعلان کیا ہوا ہے تو آپ کو ہفتہ پہلے لگائیں. اگر آپ میں اتنی اخلاقی جرات ہے 12 بجے کے بعد یہ 144 لگا رہے ہیں, ان کو شرم نہیں آتی اس بات کی. دوسری بات یہ ہے جی, ہمارے جو نارتھ کے ڈسٹرکٹ تھے وہ ثوابی کے ساتھ تھے تو ہم نے ثوابی میں ان کو ایڈجسٹ کیا, جس طرح میاں والی, اٹک, پنڈی, چکوال, خوشاب اور سرگودا. تو یہ ڈسٹرکٹ ثوابی میں گئے اور ثوابی آج بہت بڑا ہیوج کراؤڈ تھا جی, اوکے بہت بڑا جلسہ. اور باقی پنجاب میں ہر پنجاب کے ہیڈ کوارٹرز پہ اور کنسٹیٹوئنسیز میں احتجاج ہوئے ہیں جی. اوکے, اور پھر اریسٹ وغیرہ بھی ہوئے؟ میں خبریں دیکھ رہی تھی مہربانو قریشی کو بھی اریسٹ کر لیا گیا, اور بھی 2-4 ایسے لوگ ہیں سگنیفیکنٹ. دیکھیں بات یہ ہے جی, یہ چیف منسٹر صاحبہ جو ہیں یہ خود ایک اصل میں وہ عورت ہیں. کچھ اوور لیپ بھی ہو گیا نا, چیمپئنز ٹرافی کا معاملہ بھی آ گیا نا بیچ میں. دیکھیں جی وہ تو ملتان میں تھی, ملتان میں تو چیمپئن ٹرافی نہیں تھی جی. نہیں, میں لاہور کی بات کر رہی ہوں. جی میں عرض کرتا ہوں کہ ایک عورت ہو کہ آپ ایک نہتی عورت اپنے اس ایم این اے میں جس دن ان کے ساتھ زیادتی ادھر ہوئی اور ان کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا تو وہ ایک پرامن احتجاج کے لیے نکلی ہیں, آپ نے گرفتار کروا دیا. کیا ہو گیا؟ ان کے والد صاحب پہلے اندر ہیں تو آپ یہ ظلم کس حد تک کریں گے؟ پہلے قریش صاحب کی بہو کو اغوا کیا گیا. تو یہ دیکھیں یہ فستائیت, اور یہ چونکہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے یہ سمجھتی ہے کہ ہم ان سے ڈر جائیں گے. دیکھیں یہ میں سال کنسیڈر نہیں کر رہا, یہ تو 9 اپریل جب خان صاحب کو ایک الیکٹڈ گورنمنٹ تھی اور اس گورنمنٹ کو ہٹایا گیا تو یہ تو اس وقت سے یہ ہمارے ساتھ تو ظلم شروع ہو گیا. اور پاکستان کی تاریخ میں, بلکہ میں تو آپ یہ کہوں گا کہ سب کنٹیننٹ کی تاریخ میں یہ کبھی بھی نہیں ہوا کہ 2 سال پنجاب میں ایک پارٹی ڈٹ کے کھڑی ہے اور ان کی عورتوں پہ پرچے ہیں. اور دیکھیں فیئر انف, لیکن وہ میں تنظیم نو کی طرف آؤں گی, اسپیسیفکلی پنجاب کی طرف ابھی آؤں گی. مبشر بخاری صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی ڈیبیٹ میں شامل کروں گی. مبشر صاحب, 1 ایئر ڈاؤن دا روڈ, کیا اس بات پہ شکر کریں کہ بس الیکشنز ہو گئے چلیں, کیونکہ اس وقت یہی بہت بڑا مسئلہ تھا کہ الیکشنز ہی نہیں ہو پا رہے تھے, جو کانسٹیٹیوشنل مدت تھی اس سے کافی لیٹ ہوئے. اس کے بعد الیکشنز ہو گئے, الیکشنز جیسے ہوئے اور اس کے بعد جیسے سیٹ اپ بنا, اب 1 سال بعد آپ کا کیا ویو ہے چیزوں کو لے کے؟ جی دیکھیے, میرا ویو یہ ہے کہ الیکشن کی کنٹروورسی اپنی جگہ پہ موجود ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم میرے جیسے بندے کے ذہن میں سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر یہ میسیولی ریگڈ تھے, جو کہ ریگنگ کے ٹریسز تو اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن پھر ایسا کیوں ہوا کہ کے پی میں 90% پی ٹی آئی لے گئی. اور پھر یہ مہر صاحبہ کے حوالے سے بات ابھی کر رہے ہیں تو وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی ری کاؤنٹنگ ہوئی پی ٹی آئی کے لوگوں کی, وہ جو ایم این اے بیرسٹر صاحب تھے وہاں پہ اور موجود تھے, دوبارہ ری کاؤنٹنگ ہوئی تو وہ جو مارجن تھا وہ مزید بڑھ گیا اور وہاں پہ موجود رہے لوگ. ایسی پریسیڈنٹس بھی ہمیں نظر آئیں. اس کے علاوہ وہ جو پاپولیرٹی کا فینومینا تھا وہ ہمیں انٹیریئر سندھ میں یا بلوچستان میں نظر نہیں آیا. تو یہ کویسچن اسٹوڈنٹ کے لیے تو رہتے ہیں ہمیشہ کہ ہمیں تھوڑا سا پریپیگنڈا اور فیکٹ کے درمیان جو تھن لائن ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا. ہاں دوسری جو بات ہے گیا ادھر سے حکومتی سائٹ سے کامیابیوں کے دعوے ہیں, آپ نے سٹاک مارکیٹ کو اوپر کر دیا, ڈالر کو سٹیبل کر دیا, لیکن عام آدمی کی زندگی پہ کوئی فرق نہیں پڑا. ابھی مبشر صاحب میں یہاں پہ انٹروین کروں گی, میں آپ سے یہی بات ایگزیکٹلی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ہم جب بات کرتے ہیں ہم تو کوٹ کر دیتے ہیں, فچ نے یہ کہا ہے, آئی ایم ایف نے یہ کہا ہے, گروتھ ریٹ بہتر ہو رہا ہے اینڈ آل دیٹ. اینڈ آف دا ڈے اٹ از اباؤٹ us.
سیلریڈ کلاس، عام آدمی، ہر کوئی گروتھ چاہتا ہے. کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک اچھا بزنس مین جو ہے ہم سمجھیں کہ اس کو تو گروتھ کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس کو بھی ضرورت ہے، اور ایک عام جو ایک گھر میں ایک کمرے کا جو اور ایک پنکھے کا جو بل دے رہے ہیں ان کو بھی اتنی ضرورت ہے. وہ نوبت تو ابھی تک نہیں آئی ہے، تو پھر اس کو اتنا سیلیبریٹ کیوں کر رہے ہیں ہم؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، وہ نوبت نہیں آئی، بلکہ حالات جتنی آپ سٹیبلٹی کلیم کر رہے ہیں، چلیے ہم مان لیتے ہیں کہ بہت سٹیبلٹی آپ لے آئے، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ پریویلیجڈ کلاسز کے لیے وہ سٹیبلٹی ہے، عام بندے کے لیے تو نہیں ہے، ایسے بندے کے لیے تو قطر نہیں ہے. مارکیٹ میں ہم نے پروگرامز کے ذریعے کہا، لکھ کے کہا، کالمز میں کہا کہ جی مڈل مین کی ہیجمنی کو توڑ اپنی پرائس کنٹرول کمیٹیز کو جو ہے وہ امپاور بھی کیجئے اور ایکٹیو بھی کیجئے. لیکن مارکیٹ میں جو کساد بازاری ہے، ہورڈنگ ہے، اور پرائس آپ بھی دیکھیے ادھر ہی لاہور میں ہی رہتی ہیں، ایریا ٹو ایریا پرائس میں ڈیفرنس آ جاتا بہت ہے. فرق ہے، ٹرو. یعنی سٹور ٹو جس کا سٹور فرق ہے. جی، تو جب تک آپ یہ نہیں کر پائیں گے، میرا خیال ہے کہ اس وقت تک آپ یہ کلیم کرنے میں تو حق بجانب ہیں کہ جناب ہم نے یہ سٹیبلٹی سٹاک مارکیٹ میں لے آئے، ڈالر پرائس میں لے آئے، لیکن آپ یہ کلیم نہیں کر سکتے کہ آپ نے عوام کو کوئی ریلیف دیا. ہاں، اب اس کے ساتھ ساتھ ایک نیریٹو اور بھی آتا ہے کہ جناب اس کے جو اثرات ہیں وہ آپ کو ملیں گے چند ماہ میں یا 1 سال میں، 1.5 سال میں. دیکھیے پھر آپ سکسیس بھی 1.5 سال بعد کلیم کیجئے گا جب میرے جیسا فرد عام آدمی یہ کہے جی مجھے ریلیف ملا. ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. ویل ٹیک اے شارٹ بریک ہیئر. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو زوم ان ونس اگین. اور ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. ملک احمد خان بچر ہمارے ساتھ پی ٹی آئی سے موجود ہیں، اینڈ مبشر بخاری صاحب. بچر صاحب، میں 1 سال کو ذرا اسپیسیفائی کر رہی ہوں کیونکہ الیکشنز کے بعد کا سینیریو جنریٹ ہوا. آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ جو آپ لوگوں کا پوائنٹ آف ویو ہے آن سٹولن مینڈیٹ، اس کو آپ لوگ سکسیسفلی بلٹ اپ کر پائے ہیں اس 1 سال میں؟ بیکاز بہت سارے اینالسٹ، بہت سارے لوگ یہ بات بلیو کرتے ہیں کہ 26th امینڈمنٹ پہ بھی ویسی ریزسٹنس نہیں آئے پی ٹی آئی کی طرف سے جیسی آنی چاہیے تھی، بلکہ آپ لوگوں نے تو اس کے مسودے سے ایگری کیا. اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم سٹولن مینڈیٹ سے بھی آپ لوگ پیچھے ہٹ گئے، زیادہ فوکس آ گیا آپ لوگوں کا اپنے پرزنرز کی طرف. تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں جی، 2 چیزیں ہیں میں عرض کرتا ہوں. جس طرح مبشر صاحب نے ایک بات کی ہے کہ واقعی پرویلیج کلاس کو تو کچھ ایڈوانٹیج ہوئے ہوں گے 1 سال میں، تو میں 2-3 چیزیں آپ کو میں 1 سال کی ان کی گنوا دوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے جی کہ ان کا جو حالات ہیں، ورلڈ بینک کے مطابق 7% مہنگائی بڑھی ہے. اس کے بعد آپ جب انہوں نے گندم نہیں خریدی کسان سے، تو اس وقت 30% گندم کی کاشت کم ہوئی ہے، جس کا اثر پڑے گا اگلے سال. جس طرح مبشر صاحب نے یہ کہا ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. اس کے بعد شوگر کین کا اس وقت جو حال ہو رہا ہے، ایگریکلچرسٹ ہمارا ملک ہے اور صوبہ خصوصاً، اور اس کے بعد جو انہوں نے آئی بی پیز کو اینول ڈیولپمنٹ پروگرام سے 45 ارب روپے نکال کے دیے ہیں، یعنی یہ ان کا ہے پیزنٹلی، ان کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ ہم نے کرنا کیا ہے. اگر آپ اس وقت تک بجٹ کے ایکسپینڈیچر جو 842 ارب روپے انہوں نے رکھے، ان کو اگر آپ دیکھیں تو وہ اس وقت تقریباً 30% ان کے ایکسپینڈیچر ہوئے ہیں. انہوں نے کرنا کیا ہے؟ باقی انہوں نے جو ثوابدیدی فنڈ ہوتا ہے چیف منسٹر کا، اس میں ڈال کے پھر اللہ چلالوں میں لگا دینا ہے. ایک بات تو یہ آ گئی ان کا، یہ میں بریف آپ کو یہ کر رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے، دوسری بات آپ سٹولن مینڈیٹ کی کر رہی ہیں. میں عرض کرتا ہوں آپ کو، دیکھیں پورے پاکستان کو، پوری دنیا کو یقین ہے کہ یہ رگ الیکشن ہے، اور ہم آج دن تک گھر نہیں بیٹھے. لیکن ہم اسمبلیوں میں اس لیے بیٹھے ہیں، نامکمل اسمبلیوں میں بیٹھے ہیں کہ جمہوریت ڈیریل نہ، اور پھر آپ ہی ہمیں یہ آپ کہتے کہ آپ نے یہ کیا کام کیا، آپ کو اسمبلیوں میں بیٹھنا چاہیے تھا. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے مذاکرات کا جو ان کے ساتھ کمیٹی بنائی اور بات چیت شروع کیا، ہم نے اس لیے کی کہ ہمیں ہر طرف سے کہا جا رہا تھا کہ ان سے مذاکرات آپ کیوں نہیں کرتے. حالانکہ خان صاحب آج بھی ہمیں یہی کہتے ہیں کہ ان سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. دیکھیں سٹولن مینڈیٹ کا تو ایک پورا فارم 45 اور فارم 47 کا تو بچے کو پتہ چل گیا ہے.
यानी और 26th अमेंडमेंट की आप बात कर रहे हैं। 26th तो अमेंडमेंट में मैं एक आप चीज उसके ऊपर कोई फैक्ट फाइंडिंग कमीशन मांग लेते ना, आप कहते ट्रिब्यूनल्स को आप हरकत में जी, लाएं, उनको मैं- काम करने दें, लेकिन उधर फोकस नजर नहीं आया जितना 9th में और फाइनल कॉल पे जुडिशल कमीशन पे फोकस नजर आया। दिस इज व्हाट आई वाज ट्राइंग टू से। मुबशिर साहब की तरफ जाऊंगी। मुबशिर साहब, अब आप जो अगले इलेक्शन तक का टाइम देख रहे हैं, अज्यूमिंग कि पाकिस्तान में तो वैसे कल का पता नहीं होता, लेकिन अज्यूमिंग कि अब जब 4 साल बाद इलेक्शंस होंगे, तब तक क्या ये इसी तरह चलेगा? जो इस वक्त सिचुएशन है ऐसे ही रहेगी, या मुज़ाकरात या कोई रिकन्सिलिएशन आपको कहीं से लग रहा है कि दोबारा से किक इन कर सकती है? इस तरह तो नहीं चल सकता 4 साल तक। देखिए, आपने बड़ा शानदार रूदी नुक्ता उठाया है जुनेरा, बहुत शानदार है। और ये बात जो है वो हम पीटीआई के दोस्तों को कहते रहे कि बहुत शानदार बात होती कि आप इस तरह कहेंगे अगर कि जी मैंडेट वापस करो, तो कोई भी नहीं करेगा। कौन करेगा और क्यों करेंगे आपको? जो बेहतरीन बात आपने कही, जिसकी मैं तायीद करता हूं, कि अगर ये इतना जोर लगा लेते कि जनाब ट्रिब्यूनल के लिए आप लेजिस्लेशन कीजिए कि जो भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल में पिटिशंस आएंगी उनका फैसला किसी स्टिपुलेटेड टाइम में हो जाए, तो वो एक बहुत अच्छी एफर्ट ना सिर्फ इनके लिए रहती, बल्कि आने वाले सालों में जब तक हम इस जमहूरी निजाम को देख रहे हैं उसके लिए बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन होता है इनका। यहाँ पे होता ये है कि मैंने खुद कवर किया बाकायदा कि ट्रिब्यूनल में पिटिशन गई, असेंबली की मुद्दत खत्म हो गई, फैसला नहीं आया। तो ये रविश अभी भी आप देखिए कि ये चल रही है क्योंकि कोई फैसले नहीं आ रहे। एक बात तो ये, दूसरा ये कि पीटीआई ने अच्छा किया पार्लियामेंट में चले गए, ये भी बड़ा अच्छा जेस्चर, हमने बड़ा अप्रिशिएट किया जब वो नेगोशिएशंस में गए, और सडनली जब ड्रॉप किया तो हमें बड़ी मायूसी हुई। अगरचे ऐसी नेगोशिएशंस का नतीजा कम निकलता है, और स्पेशली जब इतनी ज्यादा मुआशरे में पोलराइजेशन हो तो कम निकलता है, लेकिन ये ऐसी नेगोशिएशंस जो हैं वो बड़े और डोर्स को ओपन कर देती हैं। यू नेवर नो कि कौन सी डायरेक्शन में चले जाएं और कहीं ना कहीं आप लोग कन्वर्ज कर जाएं एटलीस्ट आपस में। एग्जैक्टली। तो इसलिए मैं समझता हूं कि इनके दरमियान जो है वो टॉक्स का सिलसिला जारी रहना चाहिए, मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर कर सकते हैं और उसी से ही नतीजा निकलेगा। आपका जो बुनियादी सवाल ये था जुनेरा कि अगले 4 साल में हम क्या देख रहे हैं, तो अगले 4 साल में एक चीज तो बड़े हिस्ट्री को अगर हम मद्देनजर रखें पाकिस्तान की, तो वो ये देख रहे हैं कि ये वाला मामला अगर रिजॉल्व नहीं होता तो उसका इम्पैक्ट जो मौजूदा हुकूमत पे भी आएगा और कहीं ना कहीं पार्लियामेंट पे भी आ सकता है। यानी ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल तो नहीं है, लेकिन अगर हम तज्जिया करें फिर पाकिस्तान की तारीख का एक चिंक्स जो है वो ये भी है कि कोई प्राइम मिनिस्टर अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर सका। अगर चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के नतीजे में हमारे यहाँ पे 2 असेंबलीज ने मुद्दत पूरी की, लेकिन उसमें भी वज़ीर आज़म सैक्रिफाइस होते रहे, उसमें भी तब्दील होते रहे। सो यही स्केच जो है मुझे अगले 4 सालों में कहीं ना कहीं नजर आ रहा है, लेकिन ये जो स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी मुझे नजर आती है वो मुझे कहीं ना कहीं अगली इलेक्शन आती है, वो 1 साल बाद हो या 2 साल बाद हो, लेकिन मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं अगले इलेक्शन जरूर होंगे। बहुत शुक्रिया मुबशिर बुखारी। एग्जैक्टली द प्रॉब्लम कि जब आपने एक सिचुएशन से निकलना होता है तो फिर आपको ग्रैंड पिक्चर को देखना पड़ता है। आज तहरीक इंसाफ पॉपुलर है, यस ये बात सही है, और उनको शायद इस बात का बहुत अच्छी तरह अंदर बैठे हुए भी बानी पीटीआई को इदराक है, बट क्या वो इस मकबूलियत को अपनी स्ट्रैटेजी में कन्वर्ट कर रहे हैं, उसको सही यूज़ कर पा रहे हैं? दैट इज़ द बेसिक क्वेश्चन जो पीटीआई को अपने आप से पूछने की ज़रूरत है, बिकॉज अदरवाइज़ उनके अपोनेंट्स बड़ी इस वक्त फ्लेक्सिबल और मजबूत पोजीशन पे बैठे हुए हैं, और पाकिस्तान की हिस्ट्री भी यही बताती है कि वो सारे इंग्रेडिएंट्स उनके पास हैं जो ज़रूरी होते हैं गवर्नमेंट में बैठे होने के लिए। सो रीथिंक पीटीआई को ही करना पड़ेगा। वील टेक अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक है, और जब वापस आएंगे तो वील टॉक अबाउट द वर्ल्ड गोइंग थ्रू अ रीशफल। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू ज़ोमेन वंस अगेन। और अब कुछ बात करते हैं अपनी इंटरनेशनल स्टोरी की, यानी यूएस के बारे में, जो कि लग यूँ रहा है कि रीशफल करने जा रहा है कंप्लीट ग्लोबल ऑर्डर। डोनाल्ड ट्रंप ने जब से एज द प्रेसिडेंट ऑफ यूएस ओथ लिया है, वर्ल्ड न्यूज़ साइकिल तकरीबन उन्हीं के इर्द गिर्द घूम रहा है।
कई 100 से ज़ायद एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पास कर चुके हैं। जो बाइडन के कई ऑर्डर्स को रिवर्स कर रहे हैं। UNRWA जो कि रिलीफ एजेंसी है फॉर द रेफ्यूजीज फ्रॉम पैलेस्टाइन, WHO जो कि हेल्थ रिलेटेड एजेंसी है UN की, ICC, पेरिस एग्रीमेंट जो कि क्लाइमेट से रिलेटेड है, इन इनिशिएटिव्स से वॉकआउट करना और US एड जैसे इनिशिएटिव्स से फॉरेन फंडिंग विड्रॉ करना, ये सब कुछ सिग्निफाई करता है कि जो वर्ल्ड वॉर 2 के बाद बनने वाला जैसा भी एक ग्लोबल ऑर्डर था जिसमें UN को बड़ी एक सेंट्रल हैसियत हासिल थी, वो जो बाइडन के दौर में ही चेंज तो हो चुका है, लेकिन अभी मज़ीद चेंज होने जा रहा है इन अ मच स्पीडी वे। चाइना के साथ ट्रेड वॉर तो पहले भी चल रही थी, अब टैरिफ एंड टेक वॉर भी सामने आ गई है और इसकी जद में चाइना के अलावा भी कंट्रीज आ रहे हैं। लगता यूँ है कि द वर्ल्ड इज़ गोइंग टू विटनेस अ न्यू वेरी ब्रॉड बेस्ड वॉरफेयर, जिसमें टेक्नोलॉजी की एक रेस नज़र आएगी और इस रेस में एग्जिस्टिंग ग्लोबल ऑर्डर शदीद सफ़र करेगा, स्पेशली द थर्ड वर्ल्ड। JP मॉर्गन जो कि एक अमेरिकन जायंट बैंक है, वो ऑलरेडी कह चुका है कि ग्लोबल ट्रेड प्रेसिडेंट ट्रंप के आने के बाद से शदीद इफेक्टिव है, रीशफल हो रही है एंड इट इज़ हार्ड टू प्रेडिक्ट कि ये किस डायरेक्शन में जाएगी। मिडिल ईस्ट में US ऑलरेडी सीरिया में, लेबनान में रिजीम चेंज कर चुका है, इजराइल की हमायत में वहाँ तक पहुँच चुका है कि हिजबुल्लाह और हमास वीक हो चुके हैं। ईरान भी मिडिल ईस्ट में अपनी प्रॉक्सीज के वीक होने के बाद एक बड़ी डिफेंसिव फुटिंग पे खड़ा है। प्रेसिडेंट ट्रंप पहले दिन से ग्रेटर इजराइल प्लान के साथ खड़े हैं। नेतन्याहू पहले स्टेट गेस्ट के तौर पे आज US के विजिट पे हैं। दिस इज़ अ वेरी क्लियर एंड लाउड मैसेज कि इलेक्टोरल कैंपेन में पीस का वादा करने वाले ट्रंप अपनी पॉलिसीज़ में ऐसा कोई इरादा नहीं रखते। इसीलिए कहते हैं कि वोटर्स से किए गए वादे और रियल पॉलिसी ये दो अलग अलग चीज़ें हैं। वर्ल्ड ऑर्डर किस डायरेक्शन में जा रहा है, US किस तरीके से इसको चेंज कर रहा है, इस पर डिस्कशन करते हैं। हमारे साथ बहुत रेलिवेंट गेस्ट मौजूद हैं जो कि एम्बेसडर थे US में, अभी वापस आए हैं, सरदार मसूद खान। थैंक यू सो मच सरदार साहब फॉर जॉइनिंग अस। एम्बेसडर मसूद, डोनाल्ड ट्रंप ने जब से ओथ लिया है उसके फ़ौरन बाद से उनकी जो पॉस्चरिंग है वो बड़ी एग्रेसिव है और स्पेशली ICC जैसे फोरम्स को कहना कि आपने बहुत गलत फैसले किए अगेंस्ट नेतन्याहू और उनसे टारगेटेड पाबंदियों की बात करना। उसके बाद UNRWA जैसी एजेंसीज़ जो कि रिलीफ देती हैं रेफ्यूजीज़ को, मतलब एक अच्छा काम ही कर रही हैं ऑन द पार्ट ऑफ UN, उनसे बैकआउट करना। इसके बाद फॉरेन एड बंद करना। ये सब किस डायरेक्शन में आपको जाता नज़र आ रहा है और इसका मकसद क्या है? इनिशियली हो सकता है कि ये एक एग्रेसिव पॉस्चरिंग ही हो, लेकिन अगर ये सिर्फ पॉस्चरिंग भी है तो उसके ऊपर अमल तो हो रहा है। हाउ डू यू इवैल्यूएट इट? माजी में जब भी रिपब्लिकन हुकूमतें थी तो वो बसा औक़ात जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, मिसाल के तौर पर ह्यूमन राइट्स काउंसिल जो है, उससे अपनी मेंबरशिप विड्रॉ कर देते थे। तो इस एक किस्म का पैगाम देने की कोशिश करते थे कि ये काउंसिल मिसाल के तौर पर कि ये इसराइल के ख़िलाफ़ करारदादें मंजूर करती है, तो ये एक उनका एहतजाज था। हालांकि जो यूनाइटेड स्टेट्स है ये अक़वाम मुत्तहिदा में भी और दूसरी जो इसकी एफिलिएटेड बॉडीज़ हैं उसमें फ़ंडिंग देता रहा है। अभी आपने दुरुस्त कहा कि अभी जो वो इक़दामात ले रहे हैं सदर ट्रंप, ये इनकी नज़ीर नहीं मिलती, ख़ास तौर से इस पैमाने पे। और इसके लिए एक तो ये है कि उन्होंने एक पैगाम जो है अपने सियासी निज़ाम को, अंदरूनी सियासी निज़ाम को दिया है और एक इत्तफ़ाक़ राय पाया जाता था रिपब्लिकन पार्टी में और डेमोक्रेटिक पार्टी में कि जो आलमी पॉलिसी क्या होनी चाहिए, लेकिन अब उसमें तेज़ी से तब्दीली आ रही है और उसमें आपने इन दो तंजीमों का जिक्र किया। उसके अलावा USAID जो बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन करती थी, मेरा ख्याल है उसके $40 बिलियन से ज़्यादा बजट था, तो वो दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों को अब मुयसर नहीं होगा। क्या उसे जो है सौदेबाजी के लिए इस्तेमाल किया जाएगा या वाक़तन अब हमेशा के लिए जो है अमरीकी इमदाद बंद कर दी जाएगी, जो मौसमी तब्दीली, हेल्थ, एजुकेशन और दूसरे जो है इस किस्म के जो सोशल डेवलपमेंट के सेक्टर्स थे उसमें इस्तेमाल होती थी। तो ये मैं समझता हूँ कि इसका अगर हम तजिया करें, अहाता करें, तो ये हो सकता है कि सदर ट्रंप जो है अमेरिका का प्रोफाइल, आलमी प्रोफाइल तब्दील कर दें और अमेरिका की खारजा पॉलिसी में एक नए बाब का इजाफा करें जिसका उसके ख़ास तौर से पोस्ट वर्ल्ड वॉर में उसका कोई प्रेसिडेंट मौजूद नहीं है। राइट। एम्बेसडर मसूद, आपने USAID का जिक्र किया।
میں اس کی طرف بھی آتی ہوں. بٹ دا تھنگ از کہ جیسا بھی گلوبل آرڈر تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد اس کو لیڈ کر رہا تھا یو ایس. یو این بنانے میں لیگز آف نیشن بنا, اس کے بعد یونائٹڈ نیشنز بنی. اب اس کو لیڈ کرتے کرتے ایک ایسی جگہ پہ ہم آ کے کھڑے ہو گئے ہیں جہاں پہ لیڈ تو ابھی بھی یو ایس سی کر رہا ہے لیکن بالکل ایک اپوزٹ ڈائریکشن میں, یعنی اپنا ہی بنایا ہوا گلوبل آرڈر ریورس کر رہا ہے. انٹرنیشنل لا کو نہ ماننے والے نتن یاہو کا ساتھ دے کے یو ایس اے آئی ڈی کی شکل میں بات کروں گی, جو ہیلتھ سیکٹر میں اور ایجوکیشن سیکٹر میں جو ایک بائی لیٹرل انگیجمنٹ تھی ڈفرینٹ کنٹریز کے ساتھ, وہ سب کچھ کیا کمپرومائز کر دے گا یو ایس جسٹ فار دا سیک آف سپورٹ ٹورڈز اسرائیل؟ دیٹ از دا میجر کویسچن. اور کیا اگر اس سے پورا گلوبل آرڈر ڈسٹرب ہوتا ہے, انٹرنیشنل کورٹس کی طرف آپ ان کا رویہ دیکھ لیں, یو این کی طرف آپ دیکھ لیں, انٹرنیشنل لا کی طرف دیکھ لیں, تو کیا اپنا پورا فورن پالیسی اسٹرکچر ہی چینج کر ڈالیں گے یہ؟ دیکھیے ایک اصطلاح استعمال ہوتی تھی مینیفیسٹ ڈیسٹنی آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس, تو اس میں یہ تاثر دیا جاتا تھا کہ امریکہ جو کرے وہ قانون سے بالا ہے اور اس کی پوچھ گچھ نہیں ہو سکتی. بین الاقوامی نظام جو بنا تھا دوسری جنگ عظیم کے بعد, اس کی قیادت امریکہ نے کی تھی, اور اس کے بعد جو ہے امریکہ نے ہی ان اداروں کو چلانے کی کوشش کی, وہ یو این سیکورٹی کاؤنسل ہو, جنرل اسمبلی ہو, برٹن ووڈز انسٹیٹیوشنز ہوں, یا یونائٹڈ نیشنز کی جو بھی افیلیٹڈ باڈیز تھیں. اب یوں لگتا ہے کہ وہ نظر ثانی کر رہے ہیں صدر ٹرمپ اور ان کی ٹیم. جو عالمی نظام تھا وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ نے بھاری بوجھ اٹھایا ہوا ہے, اور دوسرے جو ہے اسرائیل کا آپ نے ذکر کیا تو وہ چاہتے ہیں کہ امریکہ جو چاہے اسے حکم کے طور پر لیا جائے, اس کے اوپر بحث و تمہیز نہ کی جائے. یہ ایک زمانے میں کہا جاتا تھا کہ امریکہ کا ایکسیپشنلزم ہے, یونیلیٹرلزم ہے, اور جو کولڈ وار کے خاتمے کے بعد یونیپولر ورلڈ بن گئی تھی جس میں امریکہ کی قیادت کو چیلنج کرنے کے لیے کوئی دوسرا ملک موجود نہیں تھا. آپ کے سوال کے جواب دوں کہ جو آپ نے کہا کہ کیا عالمی نظام تبدیل ہو رہا ہے, تو میں یہ کہوں گا کہ عالمی نظام تبدیل ہو چکا ہے, مزید تبدیل ہونے والا ہے. اس میں دو فیکٹرز ہیں, ایک تو چین کی جو رائز ہے, اور دوسرا روس کا جو چیلنج ہے یا ڈیفائنس ہے. اور دوسری طرف آپ یہ دیکھیں کہ ٹیکنالوجی بھی ایک بہت بڑا رول ادا کر رہی ہے, دنیا سمٹ گئی ہے. ایبسلیوٹلی. اے آئی جس طریقے سے ایک دم سے ابھر کے سامنے آیا ہے, ایک طرح سے میزائل سے جواب نہیں دیا چائنا نے یو ایس کو, انہوں نے بھی اے آئی کے جواب میں ویسی ہی ٹیکنالوجی لانچ کر کے دکھائی ہے. سو وی آر in a way moving towards a very different warfare. کنونشنل تو چلتا ہی رہے گا لیکن ساتھ ٹیک اینڈ ٹیرف دونوں ہمیں ساتھ ساتھ جاتے نظر آ رہے ہیں. اور اس میں ایک اور چیز بتائیے, ایلون مسک کی میں یہاں اگزامپل پٹ کروں گی. گو کہ ساری ایڈمنسٹریشنز میں ایسے ہینڈ پکڈ لوگ ہوتے ہیں, بٹ اتنا کلیئر قسم کا, اتنا بلیٹنٹ قسم کا کانفلکٹ آف انٹرسٹ, جس میں ایک طرف پینٹاگون کے سارے ایکسپینڈیچر کی ایویلویشن ایلون مسک کریں گے, اور دوسری طرف وی آل نو کہ وہ خود ٹیک میں ایک بہت بڑے بزنس جائنٹ ہیں. ان کا چائنا کے ساتھ اور یو ایس گورنمنٹ کے ساتھ سبسڈیز پہ راکٹ میکنگ میں بہت بڑا بزنس ہے. تو کیا اپنا سارا نیشنل سیکیورٹی اپریٹس ایسے ایک شخص کے حوالے کر دینا, یا ایسے ملٹیپل لوگوں کے حوالے کر دینا جس کے بزنس انٹرسٹس ہیں ان دا گورنمنٹ, کیا یہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے؟ کیا یہ بھی فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے؟ اس اسکیل پہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے, اور جو بزنس کا براہ راست اثر و رسوخ جو ہے وائٹ ہاؤس پہ اور فیصلہ سازی پہ جو سامنے آیا ہے, یہ پہلے نہیں تھا. اور یہ سارے کے سارا جو ہے مطلب لوگ جو مبصر حضرات یہ کہہ رہے ہیں اور تجزیہ نگار یہ کہہ رہے ہیں, اور وہاں جو لوگ بھی جو ہے ان تبدیلیوں کو دیکھ رہے ہیں, ان کا یہ کنکلوژن ہے کہ اصل میں ابھی یہ ہو رہا ہے کہ یہ سارے کا سارا یہ جو سلسلہ ہے یہ ان بزنس مین یا ٹیک انٹرپرنرز کے لیے یا جائنٹس کے لیے, ٹیک جائنٹس کے لیے منفعت بخش ہے. یعنی تو ایک دوسری چیز جو ہے اسی امریکہ کے پروفائل اور پاسچر کی طرف جاتے ہیں, تو صدر ٹرمپ جو ہے وہ اس وقت جو ہے انہوں نے اپنے مخالفین کو للکارا ہے, وہ چین ہے یا روس ہے, لیکن آواز مدھم تھی. جبکہ انہوں نے حلیفوں کے اوپر بڑا تیزی سے حملہ کیا ہے, اور اس طریقے سے جو ان کی مختلف تنظیمیں ہیں ان میں بھی دراڑ پڑ رہی ہے کہ مثلا میکسیکو, کینیڈا, پیناما, اس کے بعد ڈنمارک,
خود نیٹو جو ہے اس کے اندر یورپین یونین ایک ارتعاش پایا جاتا ہے، ایک پریشانی پائی جاتی ہے. ایگزیکٹلی. تو اس میں سے یہ ہے کہ وہ کوئی اپنے دوستوں میں اضافہ نہیں کر رہے، اور جو خلیجی ریاستیں تھیں ان کا بڑا انحصار ہے امریکہ کے اوپر، ان کے بڑے امریکہ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ساؤتھ کوریا اور جاپان بھی خائف سے ہیں، کیونکہ ان کو پچھلے دور میں بھی جو ہے کچھ ایسے سخت پیغامات صدر ٹرمپ نے دیے تھے. تو ابھی جو میں یہ کہوں گا کہ جو مکمل خد و خال ہیں صدر ٹرمپ کی پالیسی کے، وہ سامنے نہیں آئے. جی. یہ کہ شروع کے یہ جو ہے یہ اقدامات وہ کر رہے ہیں. A lot of analysts also believe کہ یہ ایک انیشل ان کی پوسچرنگ ہے اور یہ ڈائریکٹڈ ہے ٹورڈز ہز ووٹر. اینڈ وی آل نو کہ ان کو ووٹ اس دفعہ خواتین کا ووٹ بھی بہت پڑا ہے جو کہ ناراض تھیں شاید بائیڈن ایڈمنسٹریشن سے فار دا غازہ ایشو ان پرٹیکولر. اس نے بہت بڑا امپیکٹ ڈالا اس پہ، بٹ غازہ پہ ہی وہ فلپ کر گئے ہیں. دیٹ از ویری اسٹرینج. اور لگتا ہے کہ کچھ ٹائم میں شاید وہ باقی چیزوں پہ تو ٹیپر ڈاؤن کر جائیں جو ان کی ڈومیسٹک ایشوز ہیں، بٹ وین اٹ کمز ٹو اسرائیل سپورٹ، when it comes to Gaza، نیتن یاہو کا پہلا اسٹیٹ گیسٹ ہونا، ان کے ساتھ کھڑے ہو کے یہ کہنا کہ ہم ریکنسٹرکشن آف غازہ میں ہیلپ کریں گے، یہ تو ایک سٹیپ آگے جا رہے ہیں وہ جو بائیڈن سے. ڈو یو تھنک دس از گوئنگ ٹو ریورس ایور؟ لگ تو نہیں رہا. دیکھیے یہ اسی نئے ابھرتے ہوئے عالمی نظام کا حصہ ہے جس میں قانون کی حکمرانی نہیں ہوگی بین الاقوامی سطح پہ، اور طاقتور ملک جو ہے اپنی منمانی کریں گے. یہ اس کا اندیہ ہے، اشارہ دیا گیا ہے کہ، اور اسے جو ہے کسی طریقے سے بہتر آپشن کے طور پر پیش کیا جا رہا ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اردن اور مصر کی طرف سے شدید رد عمل آیا ہے، خاص طور سے مصر سے برداشت نہیں کر سکے گا اس کے لیے کہ ان کے پاس پہلے بھی جو ہے ریفیوجیز موجود ہیں. لیکن اس کو بحث کو دوبارہ لے جائیے کہ اس وقت یہ شروع ہو رہا ہے، یہ اقدامات وہ کر رہے ہیں، لیکن اس کے نتائج کیا ہوں گے اگر ان کا چین کے ساتھ مقابلہ ہے، اور خاص طور سے ٹیکنالوجی میں ہے، اور اس کے بعد جو ہے ان کی چین کی فوجی استعداد بھی بڑھ رہی ہے، لیکن بالخصوص معاشی میدان میں. تو اس طریقے سے امریکہ جو ایک اندیشہ یہ ہے، میں ابھی حال ہی میں امریکہ سے آیا ہوں، وہ یہ ہے کہ امریکہ کمزور نہ ہو جائے بین الاقوامی سطح پہ. اور دوسری ایک چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بات ضرور ہے کہ اہل امریکہ کو، خاص طور سے وہ لوگ جنہوں نے امریکہ بنایا تھا یا اس کی فاؤنڈیشن رکھی تھی، ان کی نسلیں جو ہیں وہ سمجھ رہی ہیں کہ امیگرنٹس کی وجہ سے، اور اس کے علاوہ جو ہے جو ڈیورسٹی ایکویٹی اس قسم کے جو انیشیٹیوز لیے گئے تھے، اس میں ان کی نہ صرف آبادی سکڑ گئی ہے بلکہ وہ فیصلوں کے اوپر بھی اثر انداز نہیں ہو رہے. تو یہ میں آپ جو ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہی تھی کہ صرف جو ہے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے وہ ایسا نہیں کر رہے ہیں جن لوگوں نے انہیں ووٹ دیا ہے، یا بلکہ یہ ہے کہ وہاں ایک جو نیا نیشنلزم ہے جسے ایتھنک نیشنلزم کہیں گے، یا وائٹ سپریمیسسٹ ہیں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ ملک بنایا ہم نے، اسے اس مقام پہ پہنچایا، اور باقی لوگ جو ہے اسے سنبھالنے والے ہیں. تو یہ خدشات وہاں موجود ہیں. اور اس کے بعد جو ہے فیملی ویلیو نہیں رہی، لوگ جو ہے وہ گیز اینڈ لیسبینز اور ٹرانسجینڈر جو ہے ان کی بہت اگریسولی انٹیگریشن کی گئی. تو اس کے خلاف ایک بیکلیش بھی ہے. رائٹ. لیٹس فوکس آن ایران فار اے بٹ. ایران کی پراکسیز بہت کمزور ہو چکی ہیں. حزب اللہ کی میں بات کر رہی ہوں، حماس کی میں بات کر رہی ہوں، ان کی ٹاپ لیڈرشپ اڑا دی گئی ہے. خود ایران کو بھی سویئر ڈیمیج ہوا ہے انٹرنلی، اور اندر سے ایران کے اپنے بھی ڈومیسٹکلی آوازیں اٹھ رہی ہیں. یہ سوالات پوچھے جا رہے ہیں کہ جو بڑی ہارڈ کور آیت اللہ کی رجیم تھی، انہوں نے کیا اچیو کیا ہے اتنی offensive position لے کے towards US and Israel. اب اتنے ویکنڈ ایران کے ساتھ پریزیڈنٹ ٹرمپ جو آلریڈی بڑے اگریسو رہے ہیں اپنے پچھلے ٹینیور میں بھی، وہ ایک دفعہ پھر نظر آ رہا ہے کہ وہ اسی ٹون اینڈ ٹینر کو کنٹینیو کریں گے. آپ ایران کی طرف کیسا انفلوئنس آتا دیکھ رہے ہیں، اینڈ کیپنگ دیٹ ان مائنڈ اس کا پھر ریجن پہ کیا امپیکٹ ہوگا، بیکاز ہم بھی اسی ریجن کا حصہ ہیں. اس میں ان کے دو مختلف رجحانات ہیں، دو مختلف بیانات ہیں. ایک طرف وہ ان کو دھمکی دے رہے ہیں اور دباؤ ڈال رہے ہیں ایران کو، اور انہوں نے اپنی ریڈ لائنز واضح کر دی ہیں، خاص طور سے ایران کی جوہری طاقت کے حوالے سے، اور اسی طریقے سے سخت پیغامات چین کو بھی دیے گئے ہیں. لیکن
सदर ट्रंप जो अपने ट्रैक रिकॉर्ड पे अगर वो रहे जैसे वो पिछली उनकी इंतज़ामिया थी, तो उसमें वो ये करते हैं कि जो ताकतवर हरीफ हैं उनसे फिर वो जो है कोई मुज़ाकरात करने की कोशिश करते हैं। अभी तक जो है उनकी चीन के सिलसिले में ज़बान सख्त है लेकिन इक़दामात नरम है मुक़ाबलतन, और चीन ने भी आपको पता है कि उसने भी अपनी तरफ से टैरिफ लगा दिए हैं अमेरिकी प्रोडक्ट्स के ख़िलाफ़, और बहुत से उसके पास जो है उसके अपने रेpertoire में बहुत सारी चीज़ें मौजूद हैं जिनको इस्तेमाल करके वो अमेरिका के लिए प्यूनिटिव सैंक्शंस लगा सकता है। ईरान के सिलसिले में ये है कि आपने दुरुस्त फरमाया कि ईरान कमज़ोर हो चुका है मुक़ाबलतन, लेकिन ये है कि उसमें वहाँ क़यादत या सियासी निज़ाम में तब्दीली के कोई इम्कानात नज़र नहीं आ रहे। अगर इसी सेटअप के साथ, पॉलिटिकल सेटअप के साथ जो है सदर ट्रंप डील करेंगे तो शायद कोई ऐसा रास्ता निकल आए, लेकिन अभी फ़िलहाल जो है आपका जो कंक्लूजन है वो दुरुस्त है कि उसके ऊपर दबाव बढ़ता चला जाएगा। Thank you so much, Ambassador Masood, for joining us. Very ace diplomat. वहाँ पे बहुत लंबा अरसा एज एन एम्बेसडर यूएस में गुजार के आए हैं, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन को विटनेस करके आए हैं, ये इलेक्शंस वहाँ देख के आए हैं, तो बहुत कॉम्प्रिहेंसिव उन्होंने एनालिसिस दिया। एंड कीपिंग दैट इन माइंड, एक चीज़ तो वाजे है कि यूएस अपनी स्टेटेड पोजीशंस से पीछे हटना तो दूर की बात है, बल्कि बहुत ओवर स्टेपिंग करता नज़र आ रहा है। उस ओवर स्टेपिंग के नतीजे में मिडल ईस्ट का नक्शा तब्दील आप होता देखेंगे, बिकॉज लेबनान में ऑलरेडी एक यूएस बैक्ड, मैं इसके ऊपर किसी वक्त डिटेल प्रोग्राम भी करूंगी, एक ऐसा सेटअप इंस्टॉल किया जा रहा है जो कि वाशिंगटन की तरफ से अप्रूव्ड है। सीरिया में ऑलरेडी ऐसी रजीम आ चुकी है। अब मुश्किल में सिर्फ जॉर्डन है और इजिप्ट हैं, क्योंकि उनके ऊपर ये बर्डन है कि किसी तरह पैलेस्टीनियंस को एक्सेप्ट कर लें, उसके बदले में एड ले लें ताकि पैलेस्टाइन मुकम्मल तौर पे कब्ज़ा किया जा सके, रिकन्स्ट्रक्शन हो सके। ये कितना आसान होगा? और इसके पैरेलल फिर जो मैंने टेक वॉर्स का कहा और टेरिफ वॉर्स का कहा, उससे ग्लोबल इकोनॉमी किस तरफ जाएगी? इट इज़ नॉट गोइंग टू बी एन ईजी वर्ल्ड अंडर ट्रम्प। लेकिन एक छोटी सी बच्ची ने गाज़ा से एक एनालिसिस किया है और पैगाम भेजा है प्रेसिडेंट ट्रम्प को, ज़रा वो भी सुन लें। और अब यूँ लगता है कि एक ओपन मिशन है दुनिया का कि वो जो हमने डेमोक्रेसी पे लेक्चर्स, ह्यूमन राइट्स पे लेक्चर्स यूएस से सुने हैं, अभी उन्हें वो याद दिलाए जाएं। लिसन टू दिस मैसेज एंड आई विल सी यू टुमारो।